کی علامت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کسی جگہ دین کا مدرسہ قائم ہو جائے، صبح سے شام تک بچے قرآن پاک پڑھا کریں گے، اور جب کسی جگہ قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے تو وہاں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ میرے عزیز، اپنی زندگی کے اندر بہت بڑی خوشبختی سمجھیں کہ کسی مدرسے کا قیام ہو اور وہاں تدریس کا سلسلہ شروع ہو۔ میں زیادہ بلڈنگیں بنانے کے حق میں نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ قوم کا سرمایہ زیادہ بلڈنگوں پہ نہیں لگانا چاہیے، زیادہ تعلیم کا معاملہ ہے نا، تو یہ دیکھیں مسجد میں الحمدللہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ کام تو پڑھائی سے ہونا چاہیے، ہمارے بزرگ تو درختوں کے نیچے بیٹھ کے پڑھایا کرتے تھے، تو پڑھنے پڑھانے کا مزاج بنائیں، علمی ذوق بنائیں۔ بلڈنگوں پہ لوگ زیادہ توجہ دیتے ہیں اور بڑی بڑی بلڈنگیں پھر خالی رہ جاتی ہیں۔ قرآن مجید کی تعلیم، قرآن پاک کی تدریس، قرآن پاک کی اشاعت اس وقت ممکن ہوگی جب لوگوں کو پتہ چلے گا کہ قرآن پاک کی شان کتنی زیادہ ہے، اور اس کو پڑھنا، اس کو پڑھانا، اس کو سیکھنا، اس کا سکھانا، اس کو سمجھنا، اس کا ترجمہ، اس کی تفسیر، یہ کتنے اہم اور ضروری کام ہیں۔ دنیا کے اندر یہ واحد کتاب قرآن پاک ہے جو ہمارے پاس ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے۔ یہ حضور کا معجزہ ہے قرآن پاک، اور زندہ اور جاوید معجزہ ہے۔ عرب کے جو لوگ تھے انہیں بڑی باتیں کرنی آتی تھی، فصیح و بلیغ لوگ تھے، اپنی بات سلیقے سے کر سکتے تھے، یعنی بہترین لوگ ہوتے تھے، ایسے نہیں جنہیں بولنا نہ آئے۔ تو وہ کسی شخص کو مانتے نہیں تھے، وہ کہتے تھے کہ باقیوں کو وہ اجمی کہتے تھے، اجمی گنگے کو کہتے ہیں، وہ نہیں مانتے تھے۔ لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے سامنے قرآن پاک لے کے آئے تو کچھ لوگوں نے یہ اعتراض کیا کہ شاید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ اپنے پاس سے بنا بنا کے آیتیں لاتے ہیں۔ اب چونکہ عرب کے لوگوں کا دعویٰ تھا کہ بڑے بڑے اچھے شاعر، بڑے بڑے اچھے ادیب، بڑے بڑے اچھے کلام والے لوگ موجود ہیں، تو قرآن پاک نے نا انہیں ایک چیلنج دیا، اور وہ چیلنج قیامت تک موجود ہے۔ قرآن مجید نے کہا کہ اگر تمہیں اس میں کوئی شک ہے نا جو ہم نے اپنے بندہ خاص پہ قرآن نازل کیا ہے، تو دعویٰ تو تمہارا بھی ہے نا عربی ہونے کا اور سمجھدار ہونے کا اور فصیح و بلیغ بولنے کا، اگر یہ تمہارا دعویٰ ہے کہ یہ اپنے پاس سے بنا کے لاتے ہیں، تو چلو تم بھی کوئی چھوٹی سی صورت بنا کے دکھاؤ، اللہ کرے آپ کو میں بات سمجھا سکوں۔ وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، فرمایا اگر تمہیں اس میں کوئی شک ہو جو ہم نے اپنے بندہ خاص پہ نازل کیا ہے، تو فاتو بھی صورت من مثلی، اس طرح کرو اس کی مثل ایک صورت لے کے آؤ، اس کی مثل ایک۔ شاعر شاعری کرتے ہیں نا، تو جو جواب میں لوگ شاعر ہوتے ہیں وہ اسے بڑی شاعری کر کے دکھا دیتے ہیں، کوئی شعر بندہ شعر کہتا ہے تو جواب میں لوگ اس سے بڑی، اس سے زیادہ اہم۔ اب میں آپ کے ذوق کو نہیں سمجھتا کیا ہے، ورنہ ایک مصرع دیا جاتا ہے، جو تھوڑے سے شاعری سے دلچسپی رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو مصرع دیا جاتا ہے، تو وہ ایک مصرعے پہ ہی کئی کچھ کہہ جاتے ہیں، اور جو فصیح و بلیغ لوگ ہوتے ہیں وہ ایک سے بڑھ کر ایک بات کر سکتے ہیں۔ اہل عرب کو چیلنج دیا اللہ تعالیٰ نے، فرمایا اگر تم سمجھتے ہو کہ قرآن میرے محبوب نے خود بنایا ہے، تو تم بھی تو عربی ہو نا، زیادہ نہیں، پورا قرآن نہیں اور کوئی بڑی صورت نہیں، ایک صورت۔ اور پھر چیلنج اور کھلا کر دیا، فرمایا وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ، اللہ اور اللہ والوں کو چھوڑ کر، تفسیری ترجمہ کر رہا ہوں، اللہ اور اللہ والوں کو چھوڑ کر تمہارے جتنے حمایتی ہیں نا، جتنے کافر ہیں، سارے اکٹھے ہو جاؤ، پورا قرآن نہیں، بس قرآن کی ایک آیت کا مقابلہ کر کے دکھاؤ، پورا نہیں، صرف ایک آیت کا۔ ان کن تم صادقین، اگر تم اس بات میں سچے ہو، اگر تم سچے ہو کہ حضور خود بناتے ہیں، تو لاؤ ایک صورت۔ اور پھر اگلی آیت میں فرمایا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اگر تم نہ لا سکے، اور پھر خود ہی کہہ دیا وَلَن تَفْعَلُوا، تم لا بھی نہیں سکتے۔
اگر تم نہ لا سکے اور خود ہی قرآن نے کہا ولن تفعلوا تم ہرگز لا سکتے بھی. پنجابی ترجمہ کراں یعنی تسی چارہ کر لو لا سکتے ولن تفعلوا تم ہرگز یہ کر سکتے. اے دا ترجمہ پنجابی چے وے کہ ٹل لا لو سارا چارہ کر لو لیکن تم اس قرآن پاک کے مقابلے کی کوئی ایک آیت بنا سکتے. او جوانو ادھر دیکھو میری طرف, ایک کتاب آتی ہے اگلے سال نہیں آ جاتی ہے. وہ ٹیچر کہتے ہیں بڑی مشکل سے یہ انگریزی پڑھانی سیکھی تھی, اب نئی کہانیاں ڈال دی میٹرک کی کتاب میں. بڑی مشکل سے یہ ایف ایس اے کی کتاب پڑھانی شروع کی تھی, ایک نئی مصیبت ڈال دی, مشکل کتاب آ گئی. روز نئی سے نئی کتاب آتی ہے, نئی سے نئی کہانی, لیکن بدلے کا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا. فرمایا تم نہیں لا سکتے اور تم لا ہرگز لا سکتے بھی نہیں. پر پھر پتہ کیا کرو, فتق النار اللتی, پھر اس آگ سے ڈر جاؤ. وقودھا الناس والحجارہ, جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں. عدت للکافرین, اور وہ آگ بنائی گئی ہے کافروں کے لیے, مومنوں کے لیے جہنم کی آگ. مومن خود بخود چھلانگے لگائیں تو ان کی مرضی, ورنہ اللہ نے ان کے لیے جنت بنائی ہے, ان کے لیے جہنم. اگر کافر قرآن پاک کی آیت کا مقابلہ کرنے کی طاقت رکھتے تو کبھی بدر میں تلوار لے کے نہ آتے, کبھی احد میں تلوار لے کے نہ آتے. وہ قرآن پاک کا مقابلہ کرنے کی طاقت ایک آیت نہیں کو بنا سکتا یار, ایک آیت. مسلمہ قذاب نے معاذ اللہ جھوٹا دعویٰ کیا نبوت کا, تو اس کا ایک چیلا کہنے لگا گرو جی نبی تو بن بیٹھے ہو, تو وہ کہتے ہیں ہمارے قرآن جیسی ایک آیت ہی لاؤ, اس کا کیا کرنا ہے؟ توجہ ہے میری بات پر؟ تسی کو ناراض ناراض تھے نہیں؟ اے بعض بندے زیادہ غور نہ بہندے ہو تو میں ڈرنا پہ خورے, مطلب بھی پیار نہ تو نہیں نا جو ویکھی دا, پیار نہ تو ہس کے ویکھی دا ہے. اللہ تو ہم خوش رکھے. تو میں لمبی تقریر نہیں جے کردا, میں تھوڑی ہوئی کردا جے. جی تمہوں گرمی لگ رہی تو میرے تمہوں زیادہ لگ رہی ہے, کیونکہ جہاں بولتا ہے انہوں تو زیادہ لگتی ہے نا. تو مہربانی کریں آپ توجہ کریں, میں سفر پتہ کتنا کر کے آیا ہوں. میں صبح جھنگ تھا وہ دربار حضرت سلطان باؤ, آپ اندازہ کریں. اور میں وہاں 2 بجے گاڑی میں بیٹھا آپ کے جلسے کے لیے, مجھے بڑا زور لگایا گیا کہ آپ رہ جائیں. رستے میں پیر بھائیوں نے بڑا زور لگایا فیصل آباد میں کہ پیر صاحب ہمیں پتہ ہے آپ اتنا سفر نہیں کر سکتے, آپ کو درمیان میں 2 گھنٹے ٹھہرنا پڑتا ہے. تو میں نے ان سے کہا یہ سفر ہم کر لیں گے, ہم پیار جو کر بیٹھے ہیں. پیار ہو جائے نا تو گو سنا تھا کہ آستانہ یار دور ہے, پھر ہم نے بھی ٹھان لی تھی کہ جانا ضرور ہے. تو اگلا شعر میں پڑھتا نہیں اس لیے کہ پھر اس کی وضاحت دینی پڑتی ہے, اسی پہ رہ جاتا ہوں. صاحب غور کریں میں کیا عرض کر رہا ہوں, آپ بات پہ توجہ کریں. مسلمہ قذاب سے نا اس کے چیلوں نے کہا کہ گرو جی نبی تو بنا ہے اور جھوٹے معاذ اللہ. تو وہ مسلمان کہتے ہیں ہمارے قرآن کے مقابلے کی آیت بناؤ, تو کوئی آیت بھی بنائی ہے تو جھوٹ کے تو پیر کوئی نہیں نہ ہوتے. جھوٹا بندہ کہانیاں تو بنا سکتا ہے لیکن حقیقت بنا سکتا نہیں. دیکھیں نا, ایک ہوتی ہے اللہ کی تخلیق اور ایک ہوتا ہے اللہ کی دی ہوئی عقل سے بندوں کی تخلیق. پہلے آپ کو مثال دے لوں بات کی سمجھ آ جائے. بندوں کو اللہ نے عقل دی تو بندوں نے ٹرین بنا لی, بنا لی ہے نا جی, پر چیونٹی نہیں بنا سکے. اے جنہیں ٹرین بنائی ہے کیڑی نہیں بنا سکتے, اس لیے کہ ٹرین اللہ کی دی ہوئی عقل سے بنائی ہے پر بندوں نے بنائی ہے, اور چیونٹی میرے اللہ نے بنائی ہے. یہ قیامت تک چیونٹی نہیں بنا سکتے, ٹرین بنا لیں گے ہو سکتا ہے اس سے بڑی بھی بنا لیں, لیکن چیونٹی بنا سکتے یہ سمجھ لیں. ایک اور مثال دیتا ہوں, یہ ٹیوب لائٹ بندوں نے بنائی ہے, اللہ کی دی ہوئی عقل سے بنائی ہے, دیکھیں جلتی ہے. بڑی بڑی اتنی سی بلب آپ آتا ہے وہ آپ جلا لیں, تھوڑا بڑا ہو تو اتنی بڑی مسجد میں روشنی کر دیتا ہے. یہ بندوں نے بنایا ہے, بندے بہت بڑی ٹیوب لائٹ تو بنا سکتے ہیں پر جگنو نہیں بنا سکتے. حالانکہ روشنی ٹیوب لائٹ کی زیادہ ہے, جگنو کی روشنی کم ہے, پر بندے جگنو بنا سکتے نہیں. اللہ کرے آپ کی سمجھ میں بات آئے. چلو ایک اور بات کر دیتا ہوں, یہ جہاز تو بنا سکتے ہیں پر تتلی نہیں بنا سکتے.
تیتلی بے شک چھوٹی ہے پر ان سے کہو بنا کے دکھائیں, یہ بنا سکتے؟ اس لیے کہ بندے کی تخلیق اور ہوتی ہے, اللہ کی تخلیق اور ہوتی ہے, اس کی نہ کوئی مثل نہ اس کی کوئی مثال, کون وہاں تک پہنچے؟ تو مسلمہ سے کہا اس کے حواریوں نے, چیلوں نے, کہ گرو جی وہ قرآن پاک کے مقابلے کے, اس نے کہا چلو کوئی کوشش کرتے ہیں, معاذ اللہ قرآن پاک کی آیت ہے الکاریہ ملکاریہ وما ادراک ملکاریہ, کھڑکھڑانے والی, یہ قیامت کا ذکر ہو رہا ہے, کیا ہے کھڑکھڑانے والی اور تمہیں کیا پتا ہے کھڑکھڑانے والی؟ اب ہمیں واقعی نہیں پتا کہ قیامت کس طرح کی ہوگی, سنا ہی ہے نا, تو وہ کھڑکھڑانے والی کیا ہوگی, کس طرح کا وہاں منظر ہوگا, وہ کیا چیز ہوگی؟ تو یہ بات جب سنتے ہیں تو دل پہ ایک رو پڑتا ہے, تمہیں کیا پتا اور تم کیا جانو, تم ادراک وما ادراک, یعنی تم ادراک ہی نہیں کر سکتے کہ وہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے. اس نے نا یہ دو تین آیتیں سامنے رکھ لی اور رات کو نا بنانے لگ گیا. بنایا کیا؟ کہنے لگا الفیل ہاتھی, مل فیل کیا ہے ہاتھی, وما ادراک مل, یہ سویرے آیتیں بنا کے لایا, تمہیں کیا پتا کیا ہوتا ہے ہاتھی. وہ اپنے چیلوں کو سنائی تو کہنے لگے گرو جی کی عقل کرو, سارے زمانے میں پتا ہے ہاتھی کی ہوتا ہے, اس کے دو کان ہوتے ہیں, چار ٹانگیں ہوتی ہیں, ایک سونڈ ہوتی ہے, ایک دمب ہوتی ہے, یہ کیا بنا کے لے آئے ہو؟ اس نے کہا یار میں نے ساری رات لگا کے آیت بنائی ہے اور سویرے تم نے سنی بھی نہیں پوری اور انکار کر دیا. تو یاد رکھے بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا, بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن. اور قرآن پاک میں ہر تبیان اللہ کل شہین, اس میں ہر شے کا بیان ہے قرآن پاک, ہر شے. آپ یقین کریں کہ سادی سادی چیزیں اگر آپ قرآن پاک سے تلاش کریں نا, ایک خطیب سینکڑوں لیکچر دے نا سینکڑوں میاں بیوی کے حقوق پر, توجہ ہے میری بات پر, سینکڑوں لیکچر آپ کسی اسکالر کے, اور قرآن پاک نے صرف اتنی لفظ کہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, مرد عورت کا لباس ہے, عورت مرد کا لباس, دو جملے. ایک طرف آپ بٹھا لیں بڑے بڑے اسکالر, بڑے بڑے لیکچرار, بڑے بڑے خطیب, بڑے بڑے عالم, اور قرآن نے صرف اتنا کہا کہ مرد عورت کا لباس ہے, عورت بول کے بتاؤ. ادھر دیکھیں جی میری طرف, موبائل کا ہم دیکھیں, مجھے دیکھیں, آج تو میں خود آیا بیٹھا ہوں نا موبائل پہ, پھر کبھی دیکھ لیجیے گا. او بھائی دو جملے, مرد عورت کا لباس ہے, عورت. ابھی اس جملے کی صرف تین تفسیریں جو ہمارے محدثین نے کی, یہ صرف تین جملے اگر آپ کی سمجھ میں آ جائیں تو میاں بیوی کو مزید کسی لیکچر کی ضرورت ہے. یہ پردہ کیا ہے؟ مرد عورت کا لباس ہے, عورت. تو تین کام کرتا ہے لباس, ایک تو گرمی سردی سے بچاتا ہے, اور ایک کپڑے پہن کے بندہ سونا لگتا ہے, اور تیسرا کوئی عیب ہو تو کپڑوں کی وجہ سے چھپ جاتا ہے. تو اللہ کریم نے مرد اور عورت, دیکھو ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, مرد کو بتایا کہ تو گرمی سردی سے بچنا چاہتا ہے, یعنی کسی بھی اچھی بری جگہ سے بچے گا تو بیوی کی وجہ سے بچے گا, اور بیوی سے کہا گیا کہ یاد رکھ جڑیاں خسماں دی وچ رضا وسن پاگ جاگ جاندے نہیں انہاں گولیاں دے, تیرے لیے یہی بہتر ہے, یہ تو اپنے خاوند کی رضا میں رہ, یہ تیرا پردہ ہے, یہ تیرا لباس ہے. اور ان دونوں کو بتا دیا کہ لباس ایک تو گرمی سردی سے بچاتا ہے, دوسرا بندہ سڑ جاتا ہے کپڑے ڈال کے, بڑا سونا بندہ بھی اگر تامت کے ساتھ اور خالی بنین کے ساتھ آ جائے, کرتا نہ پہنے تو وہ اچھا نہیں لگتا, وہ کرتا پہنے گا تو زینت ہو جائے گی. تو بیوی کو بتا دیا کہ تو جتنی مرضی بھی اعلیٰ ہو, تیری شان تیرے خامد کے ساتھ ہی ہے. اور خامد کو بھی کہا, خامد کو بھی کہا کہ یاد رکھ اگر تو گھر نہیں بسا سکتا تو باقی دنیا کو کیا خیر عطا کرے گا, خیرکم خیرکم لے اہلی وانا خیرکم لے اہلی. اور تیسری بات یہ عرف آخر ہے اگر آپ کی سمجھ میں آئے, تو مرد کو بتایا تو اس کا لباس ہے, عورت کو بتایا تو اس کا لباس ہے, لباس عیب چھپاتا ہے, عیب دکھاتا یہاں پھنسی نکل آئے تو لوگ کیا کرتے ہیں, اے رومال نہ ٹک لو, تھوڑا نکل آیا نا تو سر پہ جو پرنا لیا اسی سے لوگ لپیٹ لیتے ہیں. یہ جو لباس ہوتا ہے یہ چھپاتا ہے. قرآن پاک کی عظمت دیکھو کس طرح قرآن ہماری تربیت کرتا ہے. کہا اگر بی بی میں کوئی خامی ہے تو سویرے اٹھ کے لوگوں کو نہ بتا بلکہ چھپا, اس لیے کہ تو اس کا پردہ ہے.
اور بی بی سے کہا گیا کہ سارے زمانے کو نہ بتا نکما ہے نکھٹو ہے کس طرح کا ہے، شکوا نہ کر، شکوا نہ کر، بلکہ اپنے خاوند کی عزت کر، تجھے اسے اللہ نے تیرے لیے اسے تجھے اس کے لیے لباس بنایا ہے۔ تو میں کتنی کو مثالیں آپ کو قرآن پاک سے دوں کہ ایک جملے کے اندر قرآن پاک نے تدبیریں کر دی، اور دنیا بڑے اخلاق سکھاتی ہے۔ میں کبھی کبھی دوستوں سے کہتا ہوں، میں کہتا ہوں قرآن پاک جو تمہیں اخلاق سکھاتا ہے نا، قرآن پاک، طلاق کب ہوتی ہے؟ جب بڑے سخت اختلافات ہوں، کوئی گزارا نہ بچے، ہاتھ دھو جائے تو طلاق ہوتی ہے نا۔ لیکن قرآن پاک نے پتہ کیا کہا؟ اگر تم نے بیوی کو طلاق دینی ہے تو دو جملے جو قرآن کا اخلاق دیا ہوا، قرآن پاک کا۔ آپ میری طرح کے سادے لوگ ہیں، میں آپ کو کچھ زیادہ مثالیں نہیں دے سکتا۔ عظمت قرآن پہ دو ایک باتیں، میرا عنوان تھا کہ قرآن پاک سے ہی کروں، لیکن چونکہ ہمارا مزاج ہوتا ہے کئی دفعہ واقعات کا اور کچھ چیزوں کا، تو میں چاہ رہا ہوں کہ آپ تھوڑی مجھے توجہ دیں، اور بات بھی میں نے تھوڑی کرنی۔ دیکھو قرآن پاک نے کہا اخلاق سکھائے، طلاق ہو گئی، بیوی کو چھوڑنے لگے، فارغ کرنے لگے، خوشی کے ساتھ تو کوئی نہیں نا طلاق دیتا۔ یہ ہمارے یہاں لوگ آ کے کہتے ہیں جی میں غصے میں تھا تو میں نے طلاق دے دی، تو بھائی طلاق ہوں غصے چ کدو کو بندہ کہتا ہے ابھی تو بڑی خدمت گزار ہیں جا تینوں طلاق ہی، اور اب تو بندے ہمیں مسئلہ پوچھتے نہیں بلکہ مسئلہ مولوی صاحب کو سمجھانے آتے ہیں۔ میرے پاس کچھ لوگ آ گئے، آ کے کہنے لگے جی وہ طلاق دے دی ہے بندے نے، تین طلاقیں تو بڑا مسئلہ بن گیا، تو بتائیں۔ میں نے کہا طلاق تو ہو گئی ہے، کہنے لگے تو پاگل ہے بندہ، بیوقوف ہے، اسے تو پتہ ہی نہیں چلتا، وہ تو 500 تک گنتی نہیں گن سکتا، اس کو تو میرا خیال ہے نہیں پتا ہوگا لاہور کو گاڑی کیسے جاتی ہے، تو اس کی طلاق بھی ہو گئی۔ مولوی صاحب آپ پیر صاحب کرنے والی بات کریں، ہمیں سمجھاتے ہیں لوگ آ کے، آپ یقین کریں۔ میں انہوں آکھیا، میں کہ توں انے شدائی ہے، وہ طلاق کیویں، پہلا یہ دس اس شدائی دا نکاح کیویں ہویا سی؟ بھائی شدائی دا نکاح تے چٹ پٹ ہو گیا، تے ترے بچے بھی ہو گئے، نکاح وہ دا ہو گیا ہے پر طلاق ہو سکتی؟ یہ عجیب فلسفہ ہے بھائی، کوئی نکاح ہو گیا تو اس کا سب ٹھیک ہے، اور طلاق کی باری آئے تو کہتے شدائی ہے۔ میں کہ جی شدائی سی تو انہیں کندھ نو طلاق کیوں نہیں دیتی، بیوی نو کیوں دیتی سوں؟ میری بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ ایسے تو نہیں نا کہ رستے جاتے کسی بیوی کو طلاق دے دی اس نے، شدائی تھا تو وہ پاگل تو جس کو مرضی جو مرضی کہہ دیتے ہیں، لیکن اس کو پتا تھا میری بیوی، اور یہ بھی پتا تھا کہ طلاق دینی ہے شدائی۔ لوگ مسئلہ، بھائی آپ کیوں اللہ کے حلال کو حرام اور حرام کو حلال کرتے؟ تو جو میں بات عرض کرنے لگا ہوں، قرآن پاک کی عظمت دیکھیے، فرمایا جب تم طلاق دو تو پھر کس طرح دو؟ فرمایا جب تم نے دو طلاقیں دے دی تو اب کرنا کیا ہے؟ فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ اَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، اب اگر دو طلاقوں کے بعد رکھنا تو نیکی کر کے رکھنا۔ اور سنو یارو، یہ قرآن سکھاتا ہے، فرمایا اگر بیوی کو طلاق دے کے بھیجنا تو احسان کر کے بھیجنا، اللہ کرے آپ کو سمجھ آ۔ او تصریح ہوں بھی احسان، ہم قرآن پڑھتے ہیں نا غور نہیں کرتے، کہا اگر طلاق دے کے بھیجنا تو کس طرح بھیجنا؟ احسان کر کے، یعنی ایسا نہ ہو کہ تم اس کا جہیز بھی رکھ لو بلکہ اسے کچھ دے کے بھیجنا۔ امام حسن نا اپنی ایک بیوی سے ناراض ہو گئے، یہ بھی شان اہل بیت ہے، اسے بھی کبھی کبھی سنا کریں۔ امام حسن اپنی اہلیہ سے کوئی ناراضگی ہوگی، بیٹے بیٹھ جاؤ، پتر اٹھے بیٹھ جاؤ، اے جگہ بیٹھ جاؤ، شاباش۔ تو امام حسن کی ناراضگی بڑھ گئی، ارادہ ہو گیا طلاق دینے کا۔ تو امام حسین نے پوچھا کہ بھائی جان سنا ہے بھابھی سے ناراض ہیں طلاق دینے لگے ہیں؟ تو آپ فرمانے لگے حسین تو نے قرآن تو پڑھا ہوگا۔ کہا بھائی جان پڑھا ہے، فرمایا اللہ کہتا ہے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، مرد عورت کا لباس ہے، عورت مرد کا لباس۔ فرمایا میری بیوی میں کوئی خامی ہوگی بھی تو میں چھپاؤں گا کہ تجھے بتاؤں گا؟ میں نہیں بتاتا، ہے صحیح لڑائی پر میں تجھے بتاتا۔ تو جدو اسی لڑنے ہاں سارا پنڈ سنتا ہے، اج نہ انہاں دی لڑائی ہوئی ہے، اور میاں صاحب کی سن لو تو وہ سچے، اور بیوی کی سن لے تو وہ تو زیادہ سچی ہوندی ہے نا، کیونکہ انہیں تو رونا بھی ہوندا ہے نال، تو تھوڑی جی ود سچی، پھر نظام کیسے چلے گا؟ حضرت امام حسن فرمانے لگے بھائی میری بیوی ہے، کوئی غلطی کرے گی بھی تو بیچاری کی عقل تھوڑی ہے، میں چھپاؤں گا تمہیں بتاؤں گا؟ کچھ دنوں کے بعد امام حسن، اچھا امام حسین نے جب یہ سنا نا
کہ میرا بھائی کہہ رہا ہے کہ قرآن نے یہ کہا ہے, تو امام حسین نے اٹھ کے بھائی کا ہار چوما کہنے لگے, بھائی آیت میں نے پہلے بھی پڑھی تھی پر تفسیر آج سمجھ میں آئی ہے, آج سمجھ آئے اس کی تفسیر کیا ہے. کچھ دنوں کے بعد امام حسن نے طلاق دے دی, تو امام حسین کہنے لگے بھائی جان اب تو طلاق دے دی, اب ہی بتا دیں کیا جھگڑا تھا. تو فرمانے لگے حسین چھوڑ, وہ غیر محرم بی بی ہو گئی ہے, ہم کسی غیر کی باتیں کیوں کریں, ہم کسی. تو امام حسین نے پھر اٹھ کے بھائی کے ہاتھ چومے, کہنے لگے مزہ آ گیا ہے, میں کتنا خوش بخت ہوں جسے اللہ نے حسن جیسا بھائی عطا فرمایا ہے. تو بھائی قرآن پاک اخلاق سکھاتا ہے, آداب سکھاتا ہے, جینے کا سلیقہ سکھاتا ہے, قرآن پاک آداب زندگی سکھاتا ہے, قرآن پاک ہماری چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی ہماری رہنمائی کرتا ہے, اور قرآن پاک ملکی لیول کے ہمیں حالات بتاتا ہے, کافروں سے کس طرح پیش آنا ہے بتاتا ہے, تجارت کس طرح کرنی ہے بتاتا ہے, ہر چیز کا قرآن بیان کرتا ہے. پر میں کیا کروں, یار کا خط آیا تھا یار کے نام, اور دوست نے بڑی محبت سے خط لکھا, پر وہ جس نے وصول کیا نا اس نے چوما بھی خوشبو بھی لگائی گلاب بھی چڑھایا پر پڑھا نہیں, تو بھیجنے والا راضی ہوگا؟ ہاں نہ تو کرو نا یار. بھائی وہ کہے گا یار تو نے میرے خط کی قدر ہی نہیں کی, تو کہے گا جناب بڑی قدر کی ہے, میں نے شنیل کے گلاب میں لپیٹا ہے, میں نے جناب خوشبو لگائی, میں نے کئی دفعہ چوما کئی دفعہ. تو وہ کہے گا یار تجھے چومنے کو تو نہیں نا بھیجا تھا خالی, وہ تو پڑھنے کے لیے بھیجا تھا. ہم بھی قرآن پاک کو نا ٹھیک ٹھاک چومتے ہیں, گلاب بھی سونا, لیکن آپ یقین کریں پڑھتے نہیں. تلاوت قرآن کا ایک مزہ ہے, یہ مزہ محسوس کرو. یہ ہمارے نا شاید ڈویژن گجرانوالا کا ہی کوئی واقعہ ہے, کوئی ایک شخص انتقال کر گیا تھا, اس کی قبر سے خوشبو آنے لگ گئی. تو ایک کام کسی پیر دی قبر نال ہوندا تے اودے بالاں دی چاندی ہو جانی سی پچھوں, وہ تے انہاں کہنا سی بھئی یہ ابا مینو دس کے گیا سی تے مینو کلے نوں دسیا سی اساں, باقی تین بھراواں نال نہیں اس گل کیتی. تے چھوٹے کہنا سی یہ تے ادوں ہے ہی نہیں سی, یہ تے میرے نال کیتی انہاں نے گل. انتقال کے بعد سب کو علیحدہ علیحدہ خوابے آنے لگ جاتی ہیں, اور سب علیحدہ علیحدہ سٹوریاں سناتے ہیں. عام آدمی تھا سادہ, آڑت کی دکان کرتا تھا, آڑت کی دکان تو سمجھ میں آ گئی نا آپ کے, تو سادی سی دکان کرتا تھا, بندہ فوت ہو گیا, قبر سے خوشبو آنے لگ گئی, شور بن گیا, لوگ بڑے سارے قبر کی مٹی سونگتے, خوشبو آتی, اس کے گھر چلے گئے, جا کے اس سے کہا کہ اس کی بیوی سے کہ کیا کرتا تھا, اس نے کہا کچھ بھی نہیں, نمازی تھا, حاجی تھا, داڑھی رکھی ہوئی تھی, لیکن ایک اس کا کام تھا, بندہ ان پڑھ تھا پر قرآن پاک سے پیار بڑا کرتا تھا. کس شے سے؟ اللہ کرے آپ کو بھی پیار ہو جائے, مجھے بھی ہو جائے. قرآن پاک سے پیار کرتا تھا, ان پڑھ بندہ تھا, پر سویرے اٹھ کے نا وضو کر کے نماز پڑھ کے قرآن کھول لیتا تھا, اور ایک ایک سطر پہ انگلی پھیرتا تھا, اور کہتا تھا اللہ تو جو آکھیا ہے سچی آکھیا ہے, اللہ تو جو بھی فرمانا ہے سچی فرمانا ہے, سونے ربا تو جو کیا ہے میرے لیے ٹھیک ہی کیا ہے. وہ اس مزے سے قرآن پڑھتا, جب مر گیا تو رب کریم نے اس کی قبر میں بھی خوشبو پیدا کر دی. ہم محفلوں میں جاتے ہیں نا, ایک قاری ہوتا ہے, ایک تلاوت ہوتی ہے صرف, اور نعتیں, محفل نعت 11 نعتیں, اور نقیب محفل کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے سارا قرآن ہی نعت ہے. تو میں کہا پھر کوئی آیت پڑھنا, یہ سارا قرآن نعت ہے تو کرما لیا, تو ایک بھی نہیں آیت پڑھی, سارا قرآن نبی پاک کی, یہ سنی ہے نا بات آپ نے, ہاں نہ تو کرو نا. لیکن یہ بات کہہ کے نا تو وہ اردو کے شعر سنانے شروع کر دیتا ہے, بھائی وہ بھی تو سنا اچھی بات ہے, مذائقہ نہیں, پر تو نے ابھی دعویٰ کیا ہے کہ سارا قرآن نبی پاک کی. اچھا چٹ آتی ہے مجمع سے, وہ کہتے ہیں فلانی نعت سناؤ, بہت اچھی بات ہے سننی چاہیے, پر جب آپ نے یہ کہا تھا کہ سارا قرآن حضور کی نعت ہے تو پھر چٹ آنی چاہیے تھی نا سورت رحمان سناؤ, پھر چٹ آنی چاہیے تھی نا کہ سورہ یاسین پڑھو, پھر چٹ آنی چاہیے تھی حامیم سجدہ تلاوت کرو, سورہ ہود سناؤ, آنی چاہیے تھی نا. میری بات کی سمجھ آ رہی ہے نا؟ چٹیں آتی ہیں نا, فلانی نعت پڑھو, فلانی نعت پڑھو, فلانی سفارش آتی ہے, لیکن آپ نے دعویٰ بھی کیا کہ قرآن نعت ہے, پھر آپ نے سفارش ہی نہیں کی,
سنو جو سفارش کر کے قرآن پڑھتے تھے. حضرت ابو موسیٰ شریف قرآن بڑا سونا کر پڑھتے تھے, عمر فاروق بلا کے لاتے اور کہتے ابو موسیٰ شریف میں امیر بن کے نہیں تیرا ویر بن کے بات کر رہا ہوں, یار آج میرا دل کر رہا ہے مجھے میرے رب کا قرآن سنا, پڑھ یار دو آیتیں دل کر رہا ہے پڑھنے. حضرت ابو موسیٰ شریف کہتے ہیں میں پڑھتا جاتا ہوں عمر روتے جاتے. او بھائی یہ ذوق بنائیں, کبھی دروازہ کھٹکھٹائیں کسی قاری کا, اسے کہیں کہ آج بڑا ہی دل پریشان ہے, سورت بقرہ سننی ہے میں نے بڑا ہی, اور سن لو اچھی طرح سن لو. میرے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جس گھر میں سورت بقرہ پڑھی جائے فرمایا جن تو کیا شیطان بھی بھاگ جاتا ہے. آپ سورت بقرہ پڑھیں انشاءاللہ بچے سویرے وقت پہ نماز پڑھیں گے, جب شیطان ہی غائب ہو جائے گا تو تھپکی کون دے گا. سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ میرے پاس ایک صاحب آ گئے کہنے لگے پیر صاحب کام نہیں چلتا. وہ ہے نا ہمارے یہاں ایک طبقہ بہت بڑا جہے کہ جہے کام نو ہاتھ پائیے وہ پیچھے آدھا پیچھے ہی جانا ہے, یہ کافی سارے لوگ ہیں کافی سارے. تو میں انہوں نے مشورہ دینا ہوں پھر کئی باری میں کہنا ہوں تھی جہے کام نا ہاتھ پاؤ تھی کسی ایک نو ہی گھٹ کے ہاتھ پاؤ, مجھے لگتا تھی واہ واہ سارے کاموں ہاتھ پا لیں تو پھر کسی نے بھی نہیں پکا رہتا. تو وہ کیا کرتے ہیں رات کچھ اور سویرے وہ پھر کام خراب ہو جاتا. جہے کام نو ہاتھ نہ پاؤ کسی ایک نو پاؤ تو چنگا کر کے پاؤ. بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ تو ایک صاحب نے مجھ سے کہا کہ پیر صاحب جس کام میں ہاتھ ڈالتا ہوں نا وہ میرا خراب ہو جاتا ہے, تو رزق کی بڑی تنگی ہے تو کوئی تعویذ. میں نے اسے کہا یار جو تعویذ میں دوں گا پتہ نہیں اثر کرے نہ کرے, وہ والا تعویذ نہ دوں جو مدینے والے رسول نے دیا ہے, نبی پاک نے جو تعویذ دی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے تعویذ دینے لگے, حضور فرمانے لگے تو رات کو سورت واقعہ پڑھ تجھے کبھی فاقہ نہیں آئے گا. سورت واقعہ پڑھا کر کبھی فاقہ پڑھنی چاہیے نا جی, پڑھیں گے انشاءاللہ. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے خوبصورت صحابی ہیں. میں نے نا پچھلے جمعے دوستوں سے معافی مانگی تھی, میں نے کہا تھا ہم لوگوں نے ایک غلطی کی ہے بڑی, ہم لوگوں نے نا پانچ سات صحابہ کی تعریفیں صرف سنائی ہیں, خلفائے راشدین کی, یا کسی خطیب نے عشق بلال حبشی بیان کر دیا, یا کبھی دل کیا تو حضرت سلمان فارسی کا واقعہ, ہم نے بتایا ہی نہیں کہ حضرت مقداد کی کتنی شان ہے, ہم نے لوگوں کو بتایا ہی نہیں کہ حضرت ابو عبیدہ بن جرہ کا کیا مقام ہے, حضرت سعد بن عبادہ کا کتنا درجہ ہے, ہم نے کب بتایا لوگوں کو؟ ہم نے تو بتایا نہیں کہ حضرت خالد بن ولید کی تعریفیں میرے نبی نے کس طرح کی, حضرت عمار بن یاسر سے میرے نبی کتنی محبت کرتے, اسامہ بن زید سے کتنا پیار کرتے تھے رضوان اللہ تعالیٰ علیہم, ہم نے بتایا ہی نہیں, دو چار لوگوں کی بات بتائی. حضرت عبداللہ ابن مسعود وہ صحابی ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام جو کام بھی کرتے مشورے سے کرتے, پر مشکات میں ترمذی میں حدیث ہے حضور فرماتے ہیں اگر میں اس کو کوئی کسی جگہ کا امیر بناتا نا, امیر شارحین کہتے ہیں کسی صوبے کا یا کسی لشکر کا, تو حضور فرماتے ہیں اگر میں کسی بندے کو بغیر مشورے کے کسی جگہ کا امیر بناتا تو عبداللہ ابن مسعود کو بناتا, بغیر مشورے کے بھی میں بنا دیتا تو مجھے فخر تھا کہ گویا میں اسے امیر بنا رہا ہوں. حضرت عبداللہ ابن مسعود کی بیٹیاں زیادہ تھیں, حضرت عثمان غنی کے زمانے میں بیمار ہو گئے, حضرت عثمان غنی تیمارداری کرنے گئے تو جا کے کہنے لگے حضور میں نے نہ ارادہ کیا آپ کی بیٹیوں کے لیے وظیفہ لگا دوں. حکومت کو وظیفہ لگایا تو کوئی بندہ منع کرتا ہے؟ ہاں نہ تو کرو نا, تسی میرا خیال ہے منع کر چھڑنا ہے تسی بول دے نہیں, حکومت وظیفہ دینے لگے کوئی بندہ انکار کرتا ہے؟ کرنا بھی نہیں چاہیے, ہمارے ٹیکسوں سے دیتی ہے حکومت جو دیتی ہے, کرنا بھی نہیں چاہیے. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود, میں بات ختم کرنے لگا ہوں بس قریب آ گیا ہوں, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عثمان غنی نے کہا امیر المومنین نے کہ میں آپ کی بیٹیوں کا وظیفہ لگا دیتا ہوں, تو آپ فرمانے لگے عثمان میری بیٹیوں کو کسی خزانے کی ضرورت نہیں, میں تیاں نو خزانہ دے چڑیا. حضرت سیدنا عثمان غنی کہنے لگے مجھے بھی تو بتاؤ کیا خزانہ ہے, تو آپ فرمانے لگے میں نے اپنی بیٹیوں کو سورت واقعہ یاد کرا دی ہے, اور میرے رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا جو سورت واقعہ پڑھے اسے فاقہ نہیں آتا. تو حضور نے کہہ دیا ہے تو آ سکتا بھی نہیں.
تو قرآن پاک کی عظمت کو سمجھی، قرآن پاک کی شان کو سمجھی. مزہ تو تب چلے گا نا قیامت والے دن کہ جب اللہ حافظ قرآن کے باپ کے سر پہ دستار رکھے گا اور حافظ قرآن سے کہے گا جا دس بندے اپنے خاندان کے جنت میں لے جا. اور اعلیٰ حضرت بریلوی فرماتے ہیں عالم کے شاگرد اگر آسمان کے تاروں کے برابر ہوئے تو اللہ ان کے استاد کی برکت سے جنت عطا فرما دے گا. تو اپنے آپ، اور ایک اور بات بھی، صرف بچوں کو نہ مدرسوں میں داخل کرائیں، خود بھی داخل ہوں، خود بھی مدرسوں میں داخل. کچھ لوگ کہتے ہیں میں بڑا ہو گیا ہوں تو اب کیسے سیکھوں، تو میں ان کو کہتا ہوں کہ ہر صحابی نے بڑے ہو کے دین سیکھا تھا. کسی نے 60 سال کی عمر میں کلمہ پڑھا، کسی نے 80 سال کی عمر میں پڑھا، تو انہوں نے تو نہیں کہا میں بڑا ہو گیا ہوں تو دین کیسے سیکھوں. پھر سیکھا کہ نہیں سیکھا انہوں نے؟ قرآن سیکھا نا. تو آپ نا خود رات کو، صبح کو ایک گھنٹہ کسی قاری صاحب کے پاس بیٹھیں، اپنا قرآن پاک ٹھیک کریں، کچھ بھی نہیں فرق، کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ کل انگریزی آئی ہے اسکولوں میں، پہلے نہیں ہوتی تھی، چھٹی کلاس میں جا کے سرکاری اسکولوں میں انگریزی پڑھائی جاتی تھی، لیکن اب شروع سے شروع ہوئی ہے تو سارے ٹیچروں نے انگریزی سیکھ لی ہے، ٹریننگ کی ہے. ہم پٹواری کے پاس جاتے تھے تو پٹواری نقشہ نکالتا تھا تو وہ زمین پہ بچھا دیتا تھا پورے کا پورا جناب کپڑا، ایسے ہی ہوتا تھا نا جی. تو کھٹوتی نمبر اور کیا خسرہ نمبر اور کیا بلائیں نکلتی تھی. اور بینک جاتے تھے تو بینک والے جب فائلیں نکالتے تھے نا اوپر سے رجسٹر، تو وہ رجسٹر بھی نکلتا تھا نیچے، اور اللہ خیر کرے گرد بھی نہ، کوئی 6 مہینے کی ساری کٹھی پڑتی تھی سار پہ. تو اب آ گیا کمپیوٹر، تو کیا لوگوں نے نوکریاں چھوڑ دی بینکوں سے کہ ہم سے نہیں چلایا جاتا کمپیوٹر؟ بولیں کیا کیا پھر انہوں نے؟ بولو چلو تسی نہیں ہو مندے، میں تو اور منا لینا ایک گل، وہ تسا من جانی ہے. دسو موبائل آیا چلانا سیکھا جی کہ نہیں جی سیکھا؟ نہیں تسا نہیں سیکھا، مینو شریف بندے لگتے ہو، سیکھا کہ نہیں؟ میں کئی بار بالا نو کہنا کہ یار اسی ایم اے کر کے بھی نہیں چلا سکتے، تسی 8 فیل ہو تو باغ تک چلائی جاندے ہو. آپ یقین کریں، کئی دفعہ بچوں سے ترتیب کراتا ہوں کہ یہ کیا بن گیا، اس کو سیدھا کر دو. ہر آنے والی نئی چیز کو سیکھ لیتے ہو، ہر چیز کو، گاڑیاں چلانی سیکھتے ہو، سارا کچھ. اور یارو کیوں نہیں اللہ کا قرآن سیکھتے؟ ہم نے ہر شے سیکھ لی، صرف قرآن نہیں سیکھا. اور آ تو صحیح، سیکھ تو صحیح. امام راضی نے حدیث لکھی ہے، بس بات ختم ہو گئی. اگر یہاں بھی سمجھ نہ آئی تو پھر شاید میں سمجھا ہی نہ سکوں. ایک شخص حضور کے سامنے بیٹھا تھا تو نبی پاک نے فرمایا بس بھائی اسرائیل آ گئے، تیرا وقت آ گیا ہے. اس نے عرض کی یا رسول اللہ کوئی ایسا کام کریں بتائیں جو میں کروں تو اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے. تو فرمایا جا وہاں سے قرآن کے صفحے اٹھا کے لا، میں سکھاتا ہوں تو سیکھ، سیکھتا سکھاتا دنیا سے چلا جا، رب بغیر حساب کتاب جنت عطا کر دے. تو آپ قرآن سیکھیں، سیکھیں گے انشاءاللہ. میں حافظ جی پہ بڑا اعتماد کرتا ہوں بہت ساری چیزوں کا، میں نے ان سے گزارش کی ہے، اور میں نے جہاں جہاں میرے دوستوں نے مدرسے بنائے ہیں میں نے ان سے کہا ہے کہ ہم نے نہ زیادہ توجہ چندوں پہ کرنی ہے، نہ زیادہ توجہ بلڈنگوں پہ کرنی ہے، نہ یہ کہنا ہے کہ فلانی جگہ پلاٹ مل گیا اور میں نے اب اپنا مدرسہ بنا لیا. ہمیں ان چیزوں کی ضرورت ہے، ہم نے پڑھانا. مسجد والے اجازت دیں گے تو انشاءاللہ مسجد میں پڑھائیں گے، نہ دیں گے تو اپنی بیٹھک میں پڑھائیں گے، وہاں بھی نہ ملی تو کسی درخت کے نیچے پڑھائیں گے. یہ میرے مصطفیٰ کے دین کا کام ہے. انشاءاللہ تعالی ہم نے ایک تہیا کیا ہوا ہے زندگی میں کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، بس میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی، انشاءاللہ اسی پہ جینا ہے اور اسی پہ مرنا ہے. خواجہ صاحب نے کہا تھا میں اپنی حیاتی تو قربان تھی ماں، اور ویکھو میری محمد محمد پکیندے گزر گئی، محمد محمد پکیندے گزر گئی. تو اس طرح کی گزارنی ہے انشاءاللہ. اب یہ بڑی مزیدار ہے، یہ بڑی شاندار ہے، یہ بڑی، آپ یقین کریں. دیکھو نا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ فلانے بندے کو حضور کی زیارت اتنی کیسے ہوتی ہے، تو میں نے کہا اگر ریڑھی والا ریڑھی چلائے اور رات خواب میں بھی ریڑھی آئے، آتی ہے کہ نہیں؟ دن کو سائیکل چلائیں تو رات کو خواب میں بھی آتا ہے کہ نہیں؟ تو میں نے کہا سونے جو سارا دن مصطفیٰ کی باتیں کرے اور روز حضور کی تعریفیں پڑھے اور سنائے،
تو پھر چل اگر اسے کبھی زیارت ہو تو مان جایا کر کہ جو کام بندہ سارا دن کرے انشاءاللہ تعالی خواب میں بھی اللہ وہی نصیب کھول دیا کر. اگر آپ کو رسول اللہ مان لیا تو پیچھے رہ کیا گیا؟ محمد ابن عبداللہ لکھے. حضور نے حضرت علی سے فرمایا رسول اللہ کاٹ کے محمد ابن عبداللہ لکھو. حضرت علی لکھ رہے تھے محمد رسول اللہ لکھا تھا, فرمایا رسول اللہ کاٹ کے محمد ابن عبداللہ لکھو. تو حضرت علی کہنے لگے حضور مجھے یہ لفظ کاٹنا نہیں آتا, حضور مجھے یہ لفظ کاٹنا. کسی صحابی نے اعتراض نہیں کیا کہ لکھنا آتا تھا, کہا مجھے کاٹنا. حضور نے دوبارہ کہا علی کاٹ دو. کہا یا رسول اللہ مجھے یہ لفظ کاٹنا نہیں آتا. میرے حبیب نے تیسری دفعہ کہا علی کاٹو, تو شیر خدا نے قلم چھوڑا, ہاتھ باندھے اور کھڑے ہو, کہنے لگے محبوبہ مجھے تیرے قصیدے لکھنے آتے ہیں, کاٹنے کوئی نہیں آتے, میں مجبور ہوں, مجھ سے نہیں ہوتا, کوشش کرتا ہوں نہ قلم اٹھتا ہے نہ ہاتھ چلتا ہے. میرے حبیب پاک نے قلم پکڑا اور لفظ رسول اللہ خود کاٹ کے محمد ابن عبداللہ کرایا. بھائی وقت گزر گیا, صلح ہو گئی. یہ تدبر, یہ حوصلہ, یہ تدبیر میرے نبی نے فرمائی. اب تو 1400 کو مکے نے نہ داخل ہونے دیا, لیکن ایک سال ہی گزرا, تھوڑا ہی وقت گزرا, میرے رسول پاک 10,000 کو لے کے مکے میں داخل ہو گئے. 10,000 اس نے فائدہ دیا. حکمت کیا تھی, تدبر کیا تھا؟ قریش روز لڑائی کرنے آ جاتے تھے, تبلیغ ہی نہیں کرنے دیتے تھے. ان سے صلح ہو گئی تو نبی پاک نے قیصر کو خط لکھا, قیصر روم کو, ہرقل کو, دور دراز تبلیغ پھیل گئی, مسلمان لاکھ سے زیادہ ہو گئے ان کی طرف سے. اب وہ لڑائی بند ہو گئی. میرے حبیب پاک علیہ السلام کے حوصلے نے کمال دکھایا, اس تدبیر نے فائدہ دیا امت مسلمہ کو. 10,000 کا لشکر لے کے حضور کعبے میں داخل ہوئے. کل جو ابو سفیان کہتے تھے نا محمد رسول اللہ لکھنے نہیں دوں گا, آج وہ خود کہہ رہے تھے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ. کل جو کہہ رہے تھے کہ میں یہ لفظ نہیں لکھنے دوں گا, آج ابو سفیان کی حویلی میں لاکھوں لوگ, ہزاروں لوگ بیٹھے تھے اور سارے کہہ رہے تھے محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے محبوب کی تدبر نے, فقاہت نے, اور پھر کمال ہوا. 1400 کہاں اور 144,000 کہاں. 1400 کہاں اور 144,000. 1400 کو نہیں جانے دیا عمرہ کرنے, میرے رسول پاک 144,000 کو لے کے حج کرنے چلے گئے. حضور نے حج کیا, ہر طرف لبیک لبیک کی صدائیں بلند ہوئی. یہ میرے نبی پاک کا تدبر ہے, حوصلہ ہے. میرے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ نے سمندروں سے بڑا حوصلہ عطا فرمایا تھا, سمندروں سے بڑا, سمندروں سے بڑا مشکل ہوتا ہے بیٹی کے قاتل سے صلح کرنا, بڑا مشکل ہوتا ہے, بڑا مشکل ہوتا ہے کانٹے بچھانے والوں کے رستوں میں پھول بچھانا. او بھائی یہ بڑا ہی مشکل ہے, بڑا بڑا. جنہوں نے پتھر برسائے ہوں, مکے سے نکالا ہو, ان کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالنا. پر سلام اس پر کہ جس نے دشمنوں کو بھی کبائیں دی, سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. تو حضور نے حلم کا مظاہرہ کیا, تدبر, صبر, ایک تدبیر ہے. یہ آپ کو سیانہ کر دے, جو اللہ نے آپ کو دیا اس پہ راضی رہے, صبر کرے, اور اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھ کے پریشان نہ ہو. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو صبر سکھایا, اور ساتھ یہ بھی حکم فرمایا کہ مصیبتیں اور مشکلیں بڑے لوگوں پہ آتی ہیں, چھوٹوں پہ مشکلات, جو دل کے چھوٹے ہوں, ذہن کے چھوٹے ہوں, ان پر اللہ مشکل نہیں ڈالتا. ایک صحابی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ مشکلات کن پہ آتی ہیں؟ تو حضور نے فرمایا نبیوں پہ. کن پہ یا رسول اللہ؟ اس کے بعد تو حضور نے فرمایا پھر نیک لوگوں پہ, علماء پہ, صلحاء پہ, صوفیاء پہ, اتقیاء پہ. ان لوگوں پہ بڑی مشکلات ہوتی ہیں, یہ کٹھن راہوں سے گزرتے. بھائی تیار کریں ذہنی طور پہ اپنے آپ مشکلات کے لیے, آزمائشوں کے لیے, تکلیفوں کے لیے تیار کریں. جب آپ تیار رہیں گے پھر آنے والی مشکل
آسانی سے گزر جائے گی، اور جب کہیں گے پتہ نہیں کیا ہوگا، حوصلہ چھوڑ جائیں گے، پھر معاملہ خراب ہوگا۔ اور حضور نے فرمایا جب بھی تم پہ کوئی مصیبت آئے، الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، جب بھی کوئی مصیبت آئے پڑھا کرو انا للہ و انا، صرف فوتگی کے وقت نہیں، صرف فوتگی کے وقت نہیں، جب بھی کوئی مصیبت آئے کیا پڑھنا ہے؟ انا للہ و انا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میرے شوہر حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے شفیق، بڑے مہربان، بڑی اچھی طبیعت والے، بڑا پیار کرنے والے، خیال رکھنے والے، فرماتے میں سمجھتی تھی مدینہ کی سب سے سکھی عورت میں ہوں۔ ان کا طریقہ یہ تھا کہ مسجد سے جب واپس آتے نا تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کے آتے آ کے مجھے بھی سناتے، جو سن کے آتے آ کے مجھے بھی۔ اچھا ترقی مل جائے اگر تو گھر جا کے ہم بتاتے ہیں کہ نہیں؟ جی ہاں، ایک بات کئی دفعہ نہیں بتاتے، اگر تنخواہ بڑھ جائے تو اس میں کئی دفعہ کوتاہی کرتے ہیں، وہ نہیں بتاتے گھر، اس لیے کہ ہمیں پتا ہے اگر ہم نے تنخواہ بڑھانے کا بتایا تو ادھر سے خرچہ بھی بڑھ جائے گا، لہذا یہ کبھی کبھی ہم کوتاہی کرتے ہیں، لیکن بہرحال اپنی ترقی ضرور بتا دیتے ہیں کہ میری ترقی ہو گئی ہے، یہ اتنا ضرور ہم بتا دیتے ہیں۔ اچھا یہ ساری باتیں اگر ہم بتاتے ہیں اور پھر اور بھی کئی قصے گھر جا کے سناتے ہیں، آج دفتر میں یہ شغل ہو گیا، یہ بات ہو گئی، سناتے ہیں بات، اور یہ بری بات بھی نہیں ہے، گھر والوں کے ساتھ جا کے خوش طبعی کرنا اور گھر کے اندر کا ماحول خوشگوار رکھنا، یہ حضور علیہ السلام کی سنت ہے۔ لیکن یہ جو ہم حدیث سنتے ہیں، فرمان سنتے ہیں، قرآن و سنت کی بات سنتے ہیں، یہ بھی ہمیں گھر جا کے سنانی چاہیے۔ صحابہ جو سن کے آتے تھے گھر جا کے، یہ کام بھی کرنا چاہیے، یہ بھی صحابہ کی سنت۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت ہے، گھر جاتے اور جو حضور سے سنا گھر جا کے سناتے، آج آئے تو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، آ کے کہنے لگے آج میں نے بڑی پیاری حدیث حضور سے سنی ہے، تو بھی یاد کر لے۔ کہا وہ کون سی؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس پر کوئی مصیبت آئے اور وہ کہے انا للہ وانا الیہ راجعون، اور پھر یہ دعا مانگے کہ یا اللہ یہ جو تو نے مجھ سے چیز لی ہے مجھے اس کا بہتر نعم البدل عطا فرما، انا للہ پڑھے اور کہے یا اللہ جو دیا ہے اس کا بہتر نعم البدل دے۔ حضور فرماتے ہیں اللہ جو چیز لی ہوگی اس سے بہتر چیز اسے عطا فرما دے گا۔ یہ حدیث گھر جا کے سنائی۔ حضرت ام سلمہ کہتی ہیں میرا چراغ بھی بجھ جاتا تو میں پڑھ دیتی انا للہ و انا الیہ راجعون، میں نے وظیفہ پکا لیا، میں اس پہ مکمل طور پر استقامت کے ساتھ عمل کرنے لگی۔ فرماتی ہے مجھ پر ایسی مصیبت آئی جو میرے لیے بڑی مشکل ہو گئی، میرے شوہر حضرت ابو سلمہ انتقال کر گئے۔ فرماتی ہے میں نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون، میں نے کہا یا اللہ مجھے بہتر نعم البدل عطا فرما۔ فرماتی ہے پڑھ تو لیا، حضور کے فرمان پر یقین بھی تھا لیکن دل میں خیال تھا کہ ابو سلمہ سے اچھا شوہر تو مجھے مل ہی نہیں سکتا، اس سے زیادہ دھیما تو مجھے مل ہی نہیں سکتا۔ اور فرماتی ہیں پھر میں سوچتی تھی اب میری عمر بھی جوانی کے نہیں، بڑھاپا آ گیا ہے، رنگ بھی گورا نہیں، بچے بھی میرے پاس ہیں، کیسے بہتر نعم البدل ملے گا؟ اور دوسری جانب حضور کی حدیث ہے کہ اگر تم مصیبت کے وقت پڑھو گے انا للہ و انا الیہ راجعون، مصطفیٰ کا فرمان بھی بدل نہیں سکتا، جو دن کو کہہ دیا دن ہے تو دن نکل آیا، جو شب کو کہہ دیا شب ہے تو رات ہو کے رہی، خدا نے ان کی زباں کو وہ اختیار دیا، جو نکلی منہ سے ان کے وہ بات ہو کے رہی۔ یہ تو ہو نہیں سکتا کہ حضور فرمائے اور ایسا ہو نہ۔ فرماتی ہیں پڑھ بھی لیا، عدت کے دن مشکل سے گزارے، عدت ختم ہوئی، میرے دل میں حدیث بھی ہے کہ حضور نے فرمایا اللہ بہتر نعم البدل دے گا، اور دوسری جانب یہ بھی ہے کہ ابو سلمہ سے اچھا شوہر نہیں مل سکتا۔ فرماتے ہیں لوگوں حضور کے فرمان پر قربان جاؤں اور مصطفیٰ کریم کی حدیثوں کے نثار جاؤں، مجھے تو اس وقت پتا چلا جب اللہ کے رسول نے پیغام بھیجا کہ میں تیرے ساتھ نکاح کرنا چاہتا ہوں، جب اللہ کے رسول نے پیغام بھیج دیا کہ میں نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ سارا
حضرت ام سلمہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں جب مصطفیٰ کا پیغام آیا تو فرماتی ہیں فوراً میرے لب پہ درود آیا، فوراً میرے لبوں پہ سلام آیا، میں نے کہا محبوبہ جو بھی فرماتے ہو سچ ہی فرماتے ہو، جو بھی کہہ دیتے ہو کمال ہی کہہ دیتے ہو۔ یا رسول اللہ میں کہتی تھی مجھے ابو سلمہ سے اچھا شوہر نہیں مل سکتا، اللہ نے مجھے کائنات میں سب سے اچھا شوہر عطا فرما دیا، کائنات میں سب سے۔ میں نے صبر کیا اور حضور کے فرمان پر عمل کیا کہ مصیبت آئے تو کہو انا للہ و انا الیہ راجعون، میں نے صبر کیا شکر کیا، اللہ نے مجھے دھرتی پہ سب سے اچھا شوہر دیا۔ اور حضرت ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ